मरहबा फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी अपनी समीरा अजीज सऊदी मीडिया से और मैं चेयरपर्सन हूं समीरा अजीज ग्रुप ऑफ कंपनीज की। तो जनाब, आपके ब्राउनी साहब बने हुए हैं आज जासूस। ना सिर्फ ये ताका झांकी कर रहे हैं बल्कि दूसरी बिल्लियों को आने की इजाजत भी नहीं दे रहे। ब्राउनी बैड बॉय बने हुए लड़ाई कर रहे हैं। हाँ, दूसरों को आने नहीं दे रहे, दादागिरी कर रहे हैं। क्या हुआ, ब्राउनी आने नहीं दे रहा आपको? है ब्राउनी बैड बॉय बने हुए। ब्राउनी, ये क्या बदतमीजी हो रही है? किसने सारी बैट्स खराब की है? बीमार हुए में लेकिन दादागिरी से बाज नहीं आएंगे ये। हैं, बैड बॉय बने रहते हैं बस ये बीमारी में। ये जो है ना, ये दरवाजे पे खड़ा हुआ है ताकि यहाँ से कोई दाखिल ना हो पाए। दादा है भाई, ये मोहल्ले के दादा है। हाँ, ये सारे मैट्स खराब करे हुए हैं, नोटी बने हुए हैं। ब्राउनी साहब, ये आप क्या कर क्या रहे हैं? आप यहाँ बैठ के हैं, सफाई हो रही है, आपको प्रॉब्लम क्या है इधर? झाड़ू के पास आप बैठे क्यों हैं? जासूस ब्राउनी। हाँ, यहाँ पर सफाई हो रही है, ब्राउनी की जासूसी हो रही है। ब्राउनी जासूस। क्या हो रहा था ब्राउनी जासूस? रिएक्शन इसकी तरह से ब्राउनी भी जासूस बन गया है। आज से ब्राउनी का नाम है ब्राउनी जासूस। इधर काम हो रहा है। भाग गया, क्या हो गया? ये देखो, कैमल बन गया, ऊंट बन के भाग गया। ब्राउनी जासूस यहाँ पे जासूसी कर रही थी, सफाई हो रही है, उसको देखा था। ये देखिए जनाब, ब्राउनी जासूस जो हैं वो यहाँ बैठे हुए हैं और अभी शरारत के मूड में आए हुए हैं। ब्राउनी को दवा लगाकर हर वक्त तो कैप नहीं लगाया जा सकता, वो घबरा जाता है। दुआ करें वो जल्दी ठीक हो जाए। अक्टूबर का महीना ब्रेस्ट कैंसर मंथ होता है और इस महीने में दुनिया भर की तमाम औरतों को ये याद दहानी कराई जाती है कि अपनी सेहत का भी ख्याल रखें और एक ईयरली टेस्ट जरूर करवा लें। यही वजह है कि दुनिया भर के अस्पतालों में इस वक्त अक्टूबर के महीने में कई मोहतात खवातीन अपने अपने मेमोग्राम करवाती हैं। तो जनाब, मैं भी इसी सिलसिले में यहाँ हॉस्पिटल आई थी। वैसे तो ऐसी कोई कैंसर हिस्ट्री नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह मेरी फैमिली में, लेकिन केयरफुल होना चाहिए, है ना? तो जनाब, आप लोग भी केयरफुल हो जाइए, थोड़ा सा अपना भी ख्याल रखने की कोशिश किया कीजिए। इस वीडियो में मैं आपको ब्रेस्ट कैंसर से मुताल्लिक अच्छी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन दूंगी, लेकिन उससे पहले ये देखिए अस्पताल भी कैसे सजाया गया था ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस सिंबल्स के साथ, और जगह जगह अवेयरनेस स्लोगन लगाए गए थे। सऊदी अरेबिया में औरतों की सेहत पर तवज्जो दी जाती है, और क्यों ना हो, सऊदी अरेबिया की आधी पॉपुलेशन तो खवातीन की ही है। सऊदी अरेबिया में 50% ब्रेस्ट कैंसर्स की तशखीस उस वक्त होती है जब वो आखिरी स्टेज में दाखिल हो चुके होते हैं, इसलिए उनका इलाज बहुत ज्यादा मुमकिन नहीं रहता। 95% इलाज मुमकिन हो जाता है अगर पहली स्टेज में ही इसका पता लग जाए, तो शरह अमवात कम होकर 30% तक रह जाती है। ब्रेस्ट कैंसर के बारे में भले ही आपको मालूमात पहले से हो, लेकिन हर साल इसको दोहराना जरूर चाहिए ताकि नफ्सियाती तौर पर हम केयरफुल रह सकें। बास चीजें हमें अच्छे से मालूम होती हैं मगर फिर भी हम बिला वजह इग्नोर करते हैं। नहीं जनाब, ऐसे तो नहीं चलेगा। और हाँ, मर्दों को भी इस बारे में मालूमात होनी जरूर चाहिए, क्योंकि मर्दों में भी इस किस्म का कैंसर पाया जाता है और फिर उनके इर्द गिर्द इतराफ की जो खवातीन है उनकी जिंदगी में, तो वो उनका ख्याल भी रख सकें। जनाब, बहुत सारे ममालिक में अक्टूबर के महीने को ब्रेस्ट कैंसर मंथ के तौर पर मनाया जाता है ताकि ग्लोबली दुनिया भर में ब्रेस्ट कैंसर से मुतालिक अवेयरनेस दे सके। दुनिया भर में औरतों की मौत की अहम वजूहात में से एक ब्रेस्ट कैंसर है। मौजूदा दौर में ये एक आम बीमारी बन गई है और ना सिर्फ औरतों को बल्कि ये मर्दों को भी होती है, लेकिन मर्दों में इसकी शरह कम है। अवेयरनेस ना होना यानी कि लाइल्मी और आगाही की कमी और बरवक्त शनाख्त और इलाज ना होने की वजह से ये जो बीमारी है ये बढ़ रही है और यही वजह बनती है अमूमन इस बीमारी में खवातीन के मौत की। इस बीमारी में होता ये है कि छाती में, ब्रेस्ट में एक गिल्टी सी बन जाती है, रसौली, और ये गिल्टी या रसौली जसामत में बढ़ जाती है। छाती में तकलीफ होती है और इसकी जो जड़ें हैं वो छाती में फैल भी सकती हैं। छाती की जो साख्त है वो तब्दील हो सकती है। छाती के अंदर या बाहर या नीचे जख्म का बन जाना जो बढ़कर कैंसर या सरतान की शक्ल इख्तियार
شکار کر لیتا ہے اسے بریسٹ کینسر کہتے ہیں. اور ہاں ہر مریض میں اس کی جو علامات ہیں وہ مختلف ہوتی ہیں. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ شروع میں کوئی خاص علامت تو نظر نہیں آتی ہے, اور جو گلٹی ہے یا رسولی ہے اس کی بھی تشخیص اسی وقت ممکن ہو پاتی ہے جب اس گلٹی کا جو سائز ہے وہ مٹر کے دانے کے برابر ہو جاتا ہے. تو کوئی بھی عورت خود سے اس گلٹی کی شناخت نہیں کر سکتی, لیکن ہاں جب آپ اس کا ایکس رے کرتے ہیں, اور اس خاص ایکس رے کو کہتے ہیں میموگرام, تو میموگرام سے ہی اس کی شناخت ہو پاتی ہے. کئی دفعہ یوں ہوتا ہے کہ سویلنگ یا سوجن سی محسوس ہوتی ہے, اور رنگت اور شکل جو ہے وہ بھی چینج ہو جاتی ہے. تو آپ نے جو اپنی بریسٹ ہے, اپنی جو چھاتی ہے, اس کا بغور معائنہ کرنا ہے, اور اگر کچھ آپ کو تبدیلی سی محسوس ہو, سوجن محسوس ہو, رنگت محسوس ہو, تو آپ نے فوراً ڈاکٹر سے, ایکسپرٹ سے رجوع کرنا ہے. ایک عام گائناکولوجسٹ بھی آپ کو چھاتی کے کینسر کی تشخیص میں میموگرام کے ذریعے مدد دے سکتی ہے. چھاتی کے اگلے حصے یا جو نپل ہوتے ہیں اس کا اندر ہو جانا, یا اس میں سے کوئی رطوبت سی خارج ہونا, چھاتی کی جو جلد ہے, جو اسکن ہے, اس کا موٹا ہو جانا اور سرخ ہو جانا یعنی کہ ریڈ ہو جانا, اس قسم کی کوئی علامات آپ کو ظاہر ہوں تو آپ نے فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا ہے اور چیک اپ کرانا ہے اور میموگرام کرانا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کی جو عمر ہے وہ 40 سال سے زیادہ ہے, اور آپ کی جو فیملی ہسٹری ہے یعنی کہ آپ کی ماں, نانی, خالہ, یہ جو قریبی رشتہ دار ہیں, ان میں سے کسی کو چھاتی کا کینسر یا بریسٹ کینسر ہو چکا ہے, تو پھر بھی آپ 40 سال کے بعد ضرور اپنا معائنہ ہر سال کرایا کریں. چھاتی کے سرطان کی وجوہات کیا ہوتی ہیں, اس بارے میں کوئی مستند تحقیق تو سامنے نہیں آئی ہے, لیکن کچھ عوامل کے بارے میں ہم بات کر سکتے ہیں. اگر چھاتی میں کوئی ایسی چوٹ لگ جائے جس کی وجہ سے چھاتی میں ارد گرد کوئی خون جم جائے, مطلب چوٹ لگ جائے, ظاہری زخم بن جائے, تو وہ سرطان بن سکتا ہے. جو مائیں اپنے نوزائیدہ بچوں کو دودھ نہیں پلاتی ان کو بھی چھاتی کے سرطان یا کینسر کے خطرات لاحق ہو سکتے ہیں. بغیر ڈاکٹر کے مشورے سے برتھ کنٹرول پلز کا بیجا استعمال کرنا بھی خطرناک ہو سکتا ہے. بعض عورتیں بہت تنگ سائز کی بریزیئر پہنتی ہیں, ٹائٹ بریزیئر پہنتی ہیں, جس سے دباؤ پڑتا ہے چھاتیوں میں, تو کہا جاتا ہے کہ اس سے بھی بریسٹ کینسر کا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے, کیونکہ گھٹن سے خارش ہوتی ہے اور پھوڑے سے بھی بن جاتے ہیں. اس کے علاوہ بعض عورتیں جو نائلون کا بریزیئر پہنتی ہیں اس سے ہوا نہیں جاتی, جس سے پسینہ اندر جمع ہو جاتا ہے اور خارش ہوتی ہے, جس سے پھوڑے وغیرہ ہو جاتے ہیں, تو یہ بھی ٹھیک نہیں ہے. جو عورتیں گندی رہتی ہیں, صفائی کا خیال نہیں رکھتی ہیں, ڈپریشن, اسٹریس, آلودگی, چھاتیوں کی نچلی جانب خاص طور پر صفائی کا خیال نہ رکھنا, بیلنس ڈائٹ, متوازن غذا کا استعمال نہ کرنا, یہ سب وہ وجوہات ہیں جس سے بریسٹ کینسر لاحق ہو سکتا ہے. دور حاضر میں اتنی آلودگی ہے, غذائیں بھی اصلی نہیں ہیں, تو بہتر ہے کہ 20 سے 30 سال کی جو خواتین ہیں وہ ہر 3 سال میں اپنا معائنہ یوں ہی ضرور کروا لیں. بریسٹ کینسر منتھ اسی وجہ سے منایا جاتا ہے تاکہ خواتین کو اس کا شعور ملے اور وہ اس بارے میں سوچیں. اور 40 سال کی عمر کے بعد, جیسا کہ میں نے پہلے بھی بتایا, ہر سال ضرور اپنا معائنہ کرائیں. میں نے ایک بات ہمیشہ دیکھی ہے کہ بیماری کوئی بھی ہو, اس کی جو جڑوں میں ایک اہم وجہ ہوتی ہے وہ یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ کا جو ذہن ہے, آپ کی جو سوچ ہے وہ مثبت ہو. منفیت آپ کو بیماریوں میں زیادہ جلدی اور آسانی سے گھیرتی ہے, تو اچھا ذہن رکھیں تو آپ کی جو باڈی ہے وہ بھی صحت مند اور جوان اور توانا رہ سکے گی. آپ بریسٹ کینسر کو ہی لے لیں, اس کی ایک وجہ میں ذہنی دباؤ بھی بتایا گیا ہے, اور ذہنی دباؤ ہوتا کیوں ہے, کسی بھی منفیت کی وجہ سے ہوتا ہے. تو کسی بھی منفی چیز سے دور رہیں جو آپ کے ذہن کو بیمار کر رہی ہو. اور جناب یہ دیکھیے میری پسند کے شوز, ویسے یہ جن محترمہ نے پہن رکھے ہیں ان کے اپنے پاؤں بھی بہت خوبصورت ہیں, شاید اس لیے بھی یہ شوز اچھے لگ رہے ہیں, لیکن مجھے ان کی موتیاں بہت پسند آئیں. اگر اس میں تھوڑی سی ہیل ہوتی تو اور بھی اچھا ہوتا. ویسے کسی نے مجھے جینوئنلی یہ ایڈوائز کی تھی کہ میں ہیل نہ پہنا کروں کیونکہ میں ورنہ بالکل اونٹ لگتی ہوں. خیر, آپ یہ سونے کی چوڑیاں دیکھیں, اچھی ہے نا. ویسے مجھے گولڈ پہننا پسند نہیں ہے, لیکن آپ لوگوں کے انٹرسٹ کی خاطر میں نے کہا چلے آپ کو چوڑیاں بھی دکھا دوں. ویسے اگر گولڈ نہ پہنا ہو تو لوگ ریسپیکٹ بھی نہیں کرتے ہیں, نہ کریں, who cares. اور جب چوڑیاں دکھا دی ہیں تو یہ سیٹ بھی دیکھ لیں, یہ بھی مجھے اچھا لگا. تو جناب آئی ہوپ کہ آپ نے کیا ہوگا یہ ولاگ انجوائے, اور انفارمیشن بھی میں نے آپ کو کام کی دی ہوگی, آئی ایم شیور. تو جناب میں پھر آؤں گی, پھر ملوں گی کسی نئی اچھی سی انفارمیٹیو سی ویڈیو کے ساتھ. سو ٹل دین, مع السلامہ, بائے بائے.